Já každého se bájí. Ale on ne! Je spát, hrdy, které v meli na to se tak nemáli, tak tě on čo, bote! Podáme on ne! Generál, generál, vyráte! Vyráte! اب پاکستان پر جو جنگ مسلط کی جا رہی ہے دیٹ از دی فورتھ جنریشن وار اب یہ مسلمان ملت کو مزید چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کرنا چاہتے ہیں اور مشرق اور مغرب کے کفر کی راہ میں اگر اللہ نے کوئی آخری چٹان قائم کی ہے تو یہ اللہ کے حکم سے یہ پاکستان کی ریاست ہے آج انہوں نے 1948 کے بعد کہا تھا 47 کے بعد کہا تھا کہ یہ پاکستان بچے گا نہیں اللہ کے فضل سے ہم بچے ہوئے 1971 کے بعد جب غداری سے انہوں نے ہمیں چوٹ لگائی انہوں نے کہا پاکستان بچے گا نہیں اللہ کے فضل سے ہم بچے ہوئے ہیں جب ہم نے سوویت یونین سے ٹکر لی دنیا نے کہا اب تو پاکستان بچے گا ہی نہیں ہم ہیں وہ نہیں ہیں جب ہم نے ایٹمی پروگرام اپنا شروع کیا تو ہنری کسنجر لاہور میں آ کے تھریٹ کرتا ہے ویل میک اے ہاربل ایگزامپل آؤٹ آف یو اللہ کے فضل سے وی آر اسٹل ہیئر اینڈ ویل میک اے ہاربل ایگزامپل آؤٹ آف یو انہوں نے پاکستان پر سینکشنز لگائیں کہ پاکستان کبھی ایٹمی طاقت نہ بن سکے ہماری اس جنریشن میں جو 70s اور 80s میں ہمارے بڑے گزرے ہیں اس میں جو ہمارے سائنسدان ہیں ہماری تاریخ کا سب سے سیکرٹ آپریشن تھا یہ پوری دنیا میں مسلمان ہمارے آپ جیسے گریجویٹس پورے بچے پھیل گئے اپنی زندگیاں تباہ برباد کر دی ہمارے سینکڑوں بچے ایسے ہیں ینگ سائنٹسٹ ہمارے ایجنٹس ہمارے ISI ملٹری انٹیلیجنس کے ایسے افراد جو پوری دنیا میں پھیل گئے تھے اس وقت پاکستان کے لیے ایٹمی ہتھیار ایٹمی پارٹس کے پرزے جمع کرنے کے لیے جو پوری دنیا میں مارے گئے اور ہم کو آج پتا بھی نہیں ہے کہ وہ کن گلیوں میں کن تاریک راستوں میں شہید ہوئے ہیں لیکن ٹکڑے ٹکڑے کر کے یہ چیزیں پاکستان پہنچنا شروع ہوئے اور کفر کے پورے زور لگانے کے باوجود الحمدللہ 80 کی دہائی میں اللہ کے حکم سے ہم ایک ایٹمی طاقت بن چکے تھے لیکن ہم نے اس کا اعلان نہیں کیا تھا اسرائیلیز نے جو ڈیوڈ بن گوریان نے ان کو نصیحت کی تھی 1948 میں کہ پاکستان کی ریاست کو نہ چھوڑنا کبھی اس طرح ممکن ہے اس کو تباہ کرنا یہ اس وقت سے ہی ہندوستان کے ساتھ تعاون کر کے پاکستان کو تباہ کرنے کی سازشیں کر رہے تھے 1967 میں جو سب سے بڑی چوٹ ہمیں لگی کہ جب انہوں نے اسرائیلیوں نے بغیر کسی اعلان کے تین مسلمانوں کو تباہ کر کے رکھ دیا جارڈن سیریا ایجپٹ مسلمان ملکوں زمین پر تباہ ہو گئی عید کے دن انہوں نے حملہ کیا جب مسلمان عید منا رہے تھے اور مسلمان ملکوں کی فضائیہ تباہ ہوتی ہے خطرہ یہ ہوتا ہے کہ تمام مسلمان ملک اب اسرائیل کے قبضے میں چلے جائیں گے پاکستان ایئر فورس سے مدد طلب کی جاتی ہے پاک فضائیہ کے دستے جاتے ہیں اور اللہ کے حکم سے ہم اسرائیلیوں کو مار کے گراتے ہیں وہاں پہ میں اس سے پہلے اللہ کے فضل سے ہم انڈین ایئر فورس کا غرور خاک میں ملا چکے ہوتے ہیں ایم ایم عالم صاحب 30 سیکنڈ میں 5 انڈین جہاز شروع میں ہی مار کے گراتے ہیں اس کے بعد انڈینز کو جرت نہیں ہوتی کہ پاکستان میں داخل ہوں اللہ کے فضل سے 1967 میں بھی ڈسٹروئے دی اسرائیلی ایئر فورس ان کا خطرہ جو مسلمان ملت کو ہوتا ہے وہ ٹل جاتا ہے 74 میں ایک دفعہ پھر مسلمان ملت چیلنج ہوتی ہے یہ عرب اسرائیلی جنگ پھر ہوتی ہے پھر پاک فوج جاتی ہے پاکستان ایئر فورس جاتی ہے ہمارے ایئر ڈیفینس یونٹس جاتے ہیں اور پھر مسلمان ملکوں کا دفاع کیا جاتا ہے 1995-96 میں بوسنیا خطرے میں پڑتا ہے پھر پاکستان فوج کے دستے وہاں پہ سربز کے خلاف مقابلہ کرتے ہیں اور آج یورپ میں اگر کوئی مسلمان ملک ہے صرف اس لیے کہ اللہ کے فضل سے پاکستان نے ان کی مدد کی اسرائیلیوں نے عراق کا ایٹمی ریئیکٹر تباہ کیا 84 میں یہ پاکستان کا ایٹمی ریئیکٹر تباہ کر اس وقت ہمارے پاس F-16 تھے لیکن F-16 کی ہماری اتنی رینج نہیں تھی کہ ہم اسرائیل پہ جوابی کاروائی کرتے اور واپس آتے پاکستان نے تھریٹ کیا دہلی کو اور اسرائیل کو دونوں کو ہمیں نہیں پتا جہاز کس طرف سے آئیں گے ہمیں نہیں پتا جہاز کی وارننگ اس کے اوپر مارکنگ کس کی ہوگی ہمیں ایک بات جانتے ہیں اگر کاؤنٹر پہ بامنگ ہوئی تو اس کے بعد دہلی اور تل ابیب کو ہم فلیٹ کر کے رکھ دیں گے پاکستان ایئر فورس کے پائلٹ سے پوچھا گیا کہ ون وے مشن ہے صرف اسرائیل پہ آپ بامنگ کے لیے جا سکتے ہیں واپس نہیں آ سکتے کون والنٹیئر کرے گا وڈ یو بلیو اٹ انٹائر F-16 اسکواڈن ہیڈ ریز دیئر ہینڈز دے ور والنٹیئرنگ فار دس اللہ کے فضل سے ہم نے نیوکلیئر ایکسپلوژن کیا اور اللہ کے فضل سے انڈونیشیا سے لے کر موراکو تک
مسلمانوں نے اس طرح چراغاں کیا جیسے پوری امت مسلمہ میں عید کا دن اس دن تھا 28 مئی 1998۔ اس دن فلسطین کے بچوں نے اسرائیل کو مخاطب کر کے کہا تھا، ناؤ وی آر اے نیوکلیئر پاور، ڈونٹ لک ایٹ دا سٹونز ان آر ہینڈز، لک ایٹ دا بم ان پاکستان، وی آر کمنگ آفٹر یو۔ پاکستان